اللہ پاک دا قرآن آج میں وعدہ کیتا سی آج ایتا ہی پڑھی جانی ہے قرآن پڑھی جانا ہے انام اللہ من النبیین و صدیقین و شہداء و نبی و صالحین انعم اللہ من النبیین انعم اللہ علیہم من النبیین انعم اللہ من النبیین انعم اللہ علیہم وعلیہم وعلیہم من النبیین والشہداء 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 والنبی والصالحین واذکر فی الکتاب مریم عزنت بذت مکان الشرقیہ اذ انتبذت من اہلها عزنت بذت اذ انتبذت میں قرآن پڑھاؤں وَإِن كُنْتُ تَقِيًّا میں یہ سمجھنا کہ مدنی صاحب میرے بزرگوں کا صدقہ جاریہ ہے